are watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations. मसीह में आपकी सलामती हो। हम गुज़श्ता कई हफ्तों से एक सिलसिले को, एक सीरीज़ को लेकर चल रहे हैं जो कि दुआ के ताल्लुक़ से है, और कितने बहन भाइयों की ज़िंदगी में चेंज आया इस सरमन से। आमीन आमीन। आए खुदावंद के लिए और उसके रूह के लिए ज़ोरदार तालियां बजाएं जो हम सबों को सिखाता है, मुझे भी, आपको भी। हम सब खुदा के कलाम से सीखते हैं। हमारी जो की वर्स है वो है, मुझे याद दिला, हम आपस में बहस करें, अपना हाल बयान कर, ताकि तू सादिक ठहरे। आपको ये पिक्चर पीछे नज़र आ रही है। मैं इसको ये बताना चाहता हूँ कि मैंने इसको तसव्वुराती तौर पर, ये ऐसा नहीं है कि जो मैं कह रहा हूँ वही है, इट्स जस्ट इमेजिनेशन। ये यकूब है और ये फरिश्ता है, और ये उसके दरमियान फ़ाइट है जो वो कर रहा है, और उसे कह रहा है जब तक तू मुझे बरकत नहीं देगा मैं तुझे जाने, और खुदावंद उसे कह रहा है तू मुझे याद दिला ताकि तू सादिक ठहरे, और फिर वो उसे बरकत देगा। आमीन। सो सम टाइम वी नीड टू फाइट। हमें कई मर्तबा जो है वो दुआ में जंग की ज़रूरत होती है। सो आज भी दुआ के ताल्लुक़ से हम सीखेंगे, और मैं ये ईमान रखता हूँ कि ये आपकी ज़िंदगी में एक मुस्बत जो है वो असर करेगा। आमीन। सो बाइबल मुक़द्दस की नज़र में जो दुआ है ये एक मिनिस्ट्री है। जैसे हीलिंग मिनिस्ट्री हम करते हैं, कुछ लोग जो है वो हीलिंग से मशहूर हो जाते हैं, शिफाओं से मशहूर हो जाते हैं, और शिफाइया मिनिस्ट्री जो है वो बड़ी जल्दी अप्रोचेबल होती है, बहुत जल्दी ग्रोथ करती है, बढ़ती है। इस तरह प्रोफेटिक मिनिस्ट्री है, चर्च एक मिनिस्ट्री है। उसी तरह दुआ जो है वो एक मिनिस्ट्री है, एक खिदमत है, और बाकायदा तौर पर इसको किया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ चर्च एक मिनिस्ट्री है, चर्च भी एक मिनिस्ट्री है, लेकिन आप सेपरेटली प्रेयर मिनिस्ट्री भी कर सकते हैं, दुआया खिदमत जो है वो कर सकते हैं। सो दुआ के अंदर जो है, दुआया मिनिस्ट्री के अंदर दो शाखें हैं, दो जो हैं वो ब्रांचेस हैं। पहली जो ब्रांच है हम उसे वॉरियर के तौर पर अंडरस्टैंड करते हैं। ये जो आपके सामने पिक्चर है ये एक वॉरियर पिक्चर है, दुआया जंगजू होना। इट इज़ डिफरेंट। खुदा के कलाम में आपको नज़र आएगा बहुत सारी दुआएं जो हैं वो सिंपल नहीं है, रटी रटाई नहीं है। कई मरतबा हम बहुत सारी दुआएं ऐसी करते हैं जो लिखी हुई होती हैं या सीखी होती हैं, हमें किसी ने सिखाया होता है, हमने कहीं से पढ़ा होता है, हम उसे विर्द के तौर पर रिपीट करते रहते हैं, बोलते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, या किताबें ख़रीद लेते हैं कि हमें दुआ कैसे करनी है। लेकिन यीशु मसीह ने जो दुआ सिखाई है वो एक मेथड है, वो रटने के लिए नहीं है। मैं इसके ख़िलाफ़ नहीं हूँ जो चर्च दुआए रुबानी पढ़ते हैं, उसमें कोई गुनाह नहीं है जो पढ़ता है, जो नहीं पढ़ता उसका भी कोई गुनाह नहीं है। लेकिन जो नहीं पढ़ता वो ये समझता है कि ये मेथड है, ये एक तरीक़ाकार है जिसके मुताबिक दुआ करनी है, और जो पढ़ता है वो इसलिए पढ़ता है कि खुदावंद यीशु मसीह ने हमें सिखाई है। तो दोनों ही ठीक है, दोनों ही ठीक है, लेकिन हमें इसे अंडरस्टैंड करना है कि ये मेथड है, ये तरीक़ाकार है जो खुदा ने हमें सिखाया है। बजाय ये कि हम एक लकीर के फ़कीर बनते जाएं, उसके पीछे पीछे चलते जाएं, हमें उसे अंडरस्टैंड करना है, उस दुआ को अंडरस्टैंड करना है। तो इस दुआया मिनिस्ट्री में एक मिनिस्ट्री है, एक ब्रांच है जो हमें क्या देती है, वॉरियर्स देती है, जो जंगजू हैं। ये जंगजू क्या करते हैं, ये छीनते हैं, झपटते हैं, लड़ते हैं, फाइट करते हैं। ये जंगजुओं का काम है, और खुदा दुआया जंगजुओं को पसंद करता है, उन्हें सपोर्ट करता है। और ये जो फरिश्ते हैं इनकी भी मिनिस्ट्री ऐसी है, अगरचे वर्शिप इनकी मिनिस्ट्री है, लेकिन इनकी मिनिस्ट्री जो है वो जंगजू होना भी है। ये भी फाइट करते हैं अपने राइट्स के लिए, अपने हकूक़ के लिए, कलाम के लिए, खुदा की मर्ज़ी के लिए। इन्हें फ़ाइट करने के लिए बनाया गया। इसी तरह दुआया जंगजुओं का काम भी जो है वो स्पिरिचुअल वॉरियर है, प्रेयर वॉरियर है, उनका काम भी फ़ाइट करना है। और बहुत सारे लोगों पर यही मिनिस्ट्री है, वो खुदा के साथ भी बहस करते हैं, वो खुदा को भी याद दिलाते हैं,
وہ خدا کو ستاتے ہیں دعا کر کر کے, وہ بے حیائی کی دعا کرتے ہیں, یعنی شیم لیس پریئر کرتے ہیں, وہ ناک میں دم کر دینے والی دعا کرتے ہیں, وہ بدروہوں کے ساتھ لڑتے ہیں, وہ موکلوں کے ساتھ لڑتے ہیں, وہ 3 دن 7 دن 21 دن 40 دن اور کئی مہینے روزوں میں اور فاقوں میں اور دکھ کی حالت میں وہ ہر طریقے سے دعا کرتے ہیں, لیکن خدا سے جواب لے کر رہتے ہیں. That's the warrior ministry, prayer warrior ministry. اور دوسرے درجے میں جو ہمیں نظر آتا ہے وہ انٹرسیڈنگ ہے, انٹرسیسرز ہیں, وہ جو شفایت کرتے ہیں. یہ لڑتے نہیں ہیں, بحث نہیں کرتے, لیکن یہ آنسو بہاتے رہتے ہیں, یہ رحم مانگتے رہتے ہیں, یہ رحم مانگتے رہتے ہیں, یہ ترس سے بھرے ہوتے ہیں, یہ بوجھ سے بھرے ہوتے ہیں اور دکھ کی حالت میں رہتے ہیں. اس کی ایک بہترین مثال جو ہے, جب انڈیا اور پاکستان ابھی سیپریٹ نہیں ہوئے تھے تو پنجاب کے اندر آپ نے دیکھا, ہمیں نظر آتا ہے کہ پنجاب میں بہت زیادہ جو ہے وہ ببلیکل سٹڈی بھی ہے, بہت زیادہ جو ہے ہیلنگ منسٹریز وہاں پہ کام کر رہی ہیں. وہاں پر اگر چینلز ہیں تو وہ بڑے بڑے پیمانہ پر ہفتہ وار جو ہے وہ شفائیہ عبادات کرتے ہیں. ہمیں نظر آتا ہے وہاں پر پنجاب میں سے بہت سارے پرستار جو ہیں وہ ہیں نکلے ہوئے ہیں, بے شک کراچی میں بھی ہیں, بٹ وہاں پر بھی پھر آپ کو نظر آئے گا ان کے گیت اور ان کا فیم اور بہت ساری چیزیں. میں اس میں نہیں جا رہا کون 1 نمبر فیم پہ ہے, کون 2 نمبر فیم پہ ہے, عدالت کرنا میرا کام نہیں, یہ خدا کا کام ہے. لیکن میں آپ کو یہ دکھا رہا ہوں کہ کتنی زیادہ وہاں پر ریچ منسٹری ہے. جب ہم اس کی تاریخ میں جاتے ہیں تو یہ وہاں کے لوگوں کی ایفرٹ نہیں ہے, اس کے پیچھے جو ہے اس کی تاریخ میں, اس کی ہسٹری میں دعائیں ہیں. اور وہ دعا کے اندر جو ہے ایک ہسٹریکل پرسن ملتا ہے جس کا نام جو ہے وہ جان ہائیڈ ہے. جان ہائیڈ کو کوئی بھی نگلیکٹ نہیں کر سکتا. میں جتنی بھی دعا کے تعلق سے تعارفی طور پر کتابیں پڑھتا ہوں یا پڑھ رہا ہوں, اس میں کوئی ایسی کتاب نہیں ہے جس میں جان ہائیڈ کا ذکر نہ ہو یا اس کی کوئی مثال یا اس کا کوئی واقعہ جو ہے وہ درج نہ ہو. جان ہائیڈ نے 1905 میں پاکستان میں امریکہ سے آیا اور اس نے بوجھ کے ساتھ دعا کرنا شروع کی. اس نے بہت بوجھ کے ساتھ دعا کی اور رات بھی وہ دعا کرتا, دن بھی دعا کرتا, اور یہاں تک کہ وہ اتنا سوتا نہیں تھا جتنا وہ دعا کرتا تھا. اور اس کے اوپر اتنا زیادہ بوجھ تھا, اتنا زیادہ بوجھ تھا کہ تاریخ بتاتی ہے کہ جب وہ صرف بیٹھتا تھا اور کسی کو 5 منٹ صرف دیکھتا تھا, کچھ نہیں بولتا تھا, لوگ رونا شروع ہو جاتے اور نجات پا جاتے تھے صرف اس کے دیکھنے سے. ابھی وہ کچھ نہیں کہتا تھا, کچھ نہیں بولتا تھا, اور جان ہائیڈ ساری رات دعا کر کے خدا کو کہتا تھا کہ اگر تو نے مجھے روح نہ دی, اگر تو نے مجھے روحیں نہ دی تو میں مر جاؤں گا. خداوند مجھے روحیں دے, خداوند مجھے روحیں دے. پھر اس کے ساتھ 2 پرسنز اور مل گئے اور وہ تینوں مل کے رات دن دعا کرتے رہے, رات دن دعا کرتے رہے. جب وہ بہت بوڑھا ہو گیا اور بہت بیمار ہو گیا تو پھر اس کا ٹیسٹ کروایا گیا اور دیکھا گیا کہ اس کا دل جو ہے وہ بائیں جانب سے دائیں جانب منتقل ہو گیا دعائیہ بوجھ کے سبب سے. اتنا سٹرگلی اس نے دعا کی, اتنا سٹرگلی دعا کی. سیالکوٹ کنونشن کی اپنے گیتوں والی کتاب دیکھی ہوگی. سیالکوٹ کنونشن کا جو آغاز ہے جان ہائیڈ نے کیا, اور ساری رات اور کئی دنوں تک لوگ وہاں پر آ جاتے ہیں, یہاں تک کہ خادم بھی ان کے عبادات اور اجتماعوں میں آ کے توبہ کرتے اور نجات پاتے اور خدا انہیں رہائی دے دیتا تھا. That was the history. اور کیسے یو سی کی تالیوں کی گونج کم ہے, سندھی تالیاں ہیں, سندری تالیاں بجائیں زوردار. آمین, we appreciate it. اور میں یہ کہتا ہوں اگر ہم اس پلپٹ پہ کھڑے ہیں یا آپ کے اوپر کوئی منسٹری ہے, ہم کسی نہ کسی آنسو کا جواب ہے, ہم کسی نہ کسی دعا کا جواب ہیں. یہاں پر بھی بہت سارے لوگوں نے دعائیں کی. آپ کی کرسچن ہسٹری میں سادھو سندر سنگھ ہے, یو کین ریڈ اٹ. اگر آپ پریئر ٹریول میں ہو تو آپ اسے ضرور پڑھیں, اس کی 4-5 کتابوں کا ایک سیٹ ملتا ہے, ریڈ اٹ. سندھ کے اندر جو ہے بہت سارے سادھوؤں نے آ کر دعا کی, اور مجھے اس کی تاریخ کا بھی پتہ ہے کہ لوگوں کے گھروں پر بڑے بڑے پتھر گرتے تھے اور خود بخود گھروں میں آگ لگ جاتی تھی, فرنیچر میں آگ لگ جاتی تھی, اینڈ دے پریئرڈ. ہر شہر کا, ہر صوبے کا ایک موکل ہوتا ہے
جب آپ دعا کرتے اس کے ساتھ آپ کی فائٹ شروع ہو جاتی ہے. اٹس ناٹ ایزی. اس لیے خادموں کے لیے جو دعائیا خادم ہیں ان کے لیے ٹریول کرنا ایزی نہیں ہوتا. وہ ایک غلاف میں سے نکل کر دوسری طرف جاتے ہیں, وہ خدا کی پرمیشن کے بغیر نہیں جا سکتے, خداوند کے پروٹوکول کے بغیر نہیں جا سکتے. آپ نے دیکھا وزیر اعظم کے ساتھ پروٹوکول ہوتا ہے, اسی طرح روحانی دعائیا خادمین کے ساتھ بھی فرشتوں کا پروٹوکول ہوتا ہے جو ان کے ساتھ ساتھ رہتے ہیں, جو ان کی حفاظت کرتے ہیں, کیونکہ وہ دعائیا ہوتے ہیں. ہر خادم کے ساتھ نہیں, وہ خادم جو خداوند سے پوچھ کے جائے, اور اگر وہ پوچھے بغیر چل جائیں پروٹوکول کے بغیر تو ابلیس کی گولیاں انہیں لگ جاتی ہیں, وہ زخمی ہو کے واپس آ جاتے ہیں. دے مسٹ نیڈ ٹو آسک ٹو گاڈ. اس لیے انہیں خدا سے پوچھنے کی ضرورت ہے, کیونکہ جب آپ ٹیکنیکلز دعائیں کرتے ہوتے ہیں, ٹارگٹ پریئرز کرتے ہوتے ہیں, دشمن کو چوٹ دیتے ہوتے ہیں, تو وہ انتظار کرتا ہوتا ہے کہ آپ بلٹ پروف ایریا سے باہر آئیں اور آپ پر وہ حملہ آور ہو. That's why we need prayer. That's why we need permission of God. ہم جو ہیں ہر شہر کا موکل جو ہے وہ فرق ہوتا ہے, اور جو سی سائیڈ کے موکل ہوتے ہیں وہ ڈبل پاور میں ہوتے ہیں, ان کے پاس اور بھی ستی طاقتیں ہوتی ہیں, اور پھر بدروہیں ہوتے ہیں, اور رات دن بدروہوں کو نیند نہیں آتی, شیطان کو بھی نیند نہیں آتی. They are spirits. وہ ہر وقت کام کرتے رہتے ہیں اور انسان کے خلاف سازشیں کرتے ہیں. اور بدروہیں ضروری نہیں کسی انسان کے اندر اپیئر ہوں, وہ گناہوں کے ذریعے بھی ظاہر ہوتی ہیں, کمزوریوں کے ذریعے ظاہر ہوتی ہیں, گرانے کے ذریعے ظاہر ہوتی ہیں, کیونکہ وہ بدروہیں ہیں, ایول اسپرٹس ہیں, اور وہ اٹیک کرتی ہیں. اس لیے وی نیڈ ٹو بی پریئر, وی نیڈ ٹو بی ویری پاورفل ان پریئر. تو یہ دو منسٹریز پر ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں دعا کرنے کی ضرورت ہے کہ جہاں ایک ورشپ منسٹری ہے وہاں پر ایک واریر منسٹری بھی ہے, اور وہاں پر ایک انٹرسیڈنگ منسٹری بھی ہے جو ہمارے پاس ہونی چاہیے. سو آئے رومیو 8 باب اور اس کی 26ویں آیت کی تلاوت کو سنیں گے. رومنز چیپٹر 8 ورس 26. خداوند کے کلام میں یوں لکھا ہے, اسی طرح روح بھی ہماری کمزوری میں مدد کرتا ہے, کیونکہ جس طور سے ہم کو دعا کرنا چاہیے ہم نہیں جانتے, مگر روح خود ایسی آہیں بھر بھر کر ہماری شفایت کرتا ہے. یہ سچ ہے کہ ہر انسان جو ہے وہ دعا کو سمجھتا ہے یہ ایسے ہی ہے, دعا دا کی مسئلہ ہے, جتھے مرضی کر لو, دعا دا کی ہے, دعا کر لو جدے تو مرضی کرا لو. نہیں نہیں نہیں, آپ یہ نہ سوچیں کہ جو پیر بابا ہے اس کی دعا اثر کرے گی. پلیز اس کنسیپٹ کو اپنے ذہن سے نکال دیں. دعا کنڈیشنز رکھتی ہے, شرائط پر سنی جاتی ہے. لکھا ہے راست باز کی دعا کے اثر سے, راست باز کی دعا کے اثر سے. یہ نہیں ہے کوئی بھی اے غریباں دی بہت ہی سندا ہے, اے جڑے کرسیاں تے بیندے انہاں دی نہیں سندا, اے جڑے تھلے بیندے انہاں دی زیادہ سندا ہے. اس سے باہر نکل آئے. ہو سکتا ہے جو چیئر پہ بیٹھے انہیں گھٹنے کا مسئلہ ہو اور دل سے وہ خدا کے بڑے قریب ہوں, اور خداوند ان کی زیادہ سنتا ہوں. اور یہ اچھی بات ہے کہ ہم نیچے بیٹھ کے دعا, یہ آپ کی حلیمی ہے, خاک ساری ہے. لیکن یہ سمجھنا کہ اس کا معیار زیادہ اور جو چیئر پہ بیٹھے اس کا معیار نہیں ہے, اس کو میں اور آپ فرق نہیں کر سکتا. خدا دلوں کو دیکھتا ہے. پتہ نہیں جو بلندی پہ بیٹھا ہوا ہے اس کا دل کتنا حلیم ہے, وہ اندر سے کتنا جھکا ہوا ہے, کتنا خاکسار ہے. وی کی ناٹ جج. تو دعا جو ہے وہ ہر کوئی انڈرسٹینڈ نہیں کرتا. یہاں پر آپ کو بارہا بار اس ٹریننگ میں بتایا گیا کہ انسان کی نیت جو ہے وہ بری ہے. وہ کہہ رہا ہے یعقوب 3 باب 4 آیت میں, تم مانگتے ہو تمہیں کیونکہ تم بری نیت سے مانگتے ہو. اور میں نے آپ کو بتایا بری نیت, نیت کا کیا مطلب ہے؟ ارادہ خیال. ارادہ خیال کہاں ہے؟ پیدائش کی کتاب میں وہ کہتے ہیں کہ انسان کے شروع ہی سے جو خیال ہیں, ارادے ہیں, وہ برے ہیں, اور میں اس کو بنانے سے وہ غم میں آیا ہے, اس کے برے خیال ہیں. اور پھر بائبل میں لکھے انسانی نیت جو ہے, جسمانی نیت, وہ موت ہے. اس نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ انسان کی نیت جو ہے وہ کبھی بھی ٹھیک نہیں ہوتی. اب وہ کہتا ہے کون سی نیت سے دعا کرو؟ روح کی نیت سے دعا کرو. اس لیے روح کو پتہ ہے کہ دعا کا کیا سٹینڈرڈ ہے, دعا کا کیا معیار ہے, دعا کیسے کرنی چاہیے, دعا کیا مانگنی چاہیے. ہم کسی کی بھی پڑھ لکھی ہوئی دعا پڑھ دیتے ہیں, ہم کسی سے بھی دعا کرا لیتے ہیں, کسی سے بھی پانی کا چھٹا لگوا لیتے ہیں, کسی سے بھی ہاتھ رکھوا لیتے ہیں,
ہم سمجھتے ہیں یہ دعا جو ہے وہ اثر کرے گی. برکت از سمتھنگ ڈفرینٹ. جو ہم بزرگوں سے وہ ہمارے سر پر ہاتھ رکھتے ہیں وہ برکت دیتے ہیں, وہ ڈفرینٹ ہے. لیکن پریئر جو ہے اس کا جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ ڈفرینٹ ہے. اور یہاں پر کہہ رہا ہے کہ روح ہم نہیں جانتے کیسے دعا کریں. دیٹس اے کویسچن. ہم نہیں جانتے کہ کیسے دعا کریں, لیکن روح آہیں بھر بھر کر ہمارے لیے کیا کرتا ہے؟ شفایت کرتا ہے. اور میں یہ پوچھ رہا تھا کہ روح القدس آہوں کا مطلب ہے سسکیوں کے ساتھ, ترس کے ساتھ, دکھ کے ساتھ. یہ وہ دکھ نہیں ہے کہ کسی کا دکھ ہے وہ کسی کا دکھ ہے. دکھ کا تب پتہ چلتا ہے جب وہ ہمارے بدن کے اندر آتا ہے. تکلیف کے تاثر کا یا اس کے عمل کا تب رد عمل آتا ہے جب وہ ہمارے بدن کے اندر ہوتا ہے. تو یہ جو شفایت کرنے والے ہیں ان کے اندر کسی کا دکھ ان کے اندر ہوتا ہے, کسی کی تکلیف ان کے اندر ہوتی ہے. یہ ترس کھانا ایزی نہیں ہے, یہ منسٹری ہے, یہ بلیسنگ ہے خدا کی. ہر کوئی ترس نہیں کھا سکتا, اور ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ برے شخص پر بھی ترس کھائیں یا بری چیزوں کے لیے ترس کھائیں. روح القدس جو ہے ہمیں متوازن ترس کے لیے جو ہے وہ بتاتا ہے. کئی مرتبہ بدروہیں بھی بڑی انوسنٹ بن جاتی ہیں. ایک بدروح بڑی انوسنٹ تھی, بڑی نرم مزاجی سے کام کر رہی تھی, اور وہ پالوس اور سلاس کے پیچھے پیچھے پھر رہے تھے, اور وہ خود کھٹکھٹاتی تھی دروازے اور کہتی تھی انہاں لی دروازہ کھولو, اے بڑے چنگے دعا کرن والے, اے دوویں خدا نہ پرے ہوئے نے, بڑیاں گواہیاں نے, اے باجی جی باہر آؤ, اے بھین جی تسی بھی آؤ, او بھائی نو بھی بلاؤ منجی دے پہ, اے نہ تو دعا کراؤ. او حالے دعا کر دے سی تو اگلا بوا کھڑکا دیندی سی, اے بھین جی تسی بھی آ جاؤ. پترس ہوری آئے ہوئے نے, بڑے ہسٹریکل نے, دو چار اپنے کولوں بھی گلاں لاندی سی. تے پترس اور جتنے بھی اتنے شگیت سی, سوری انہوں دے اتنے کی آنا چاہیے سی؟ ترس. اینی اچھی بی بی, اینی اچھی خاتون ساڑھے لی بوے کھڑکان دی ہے, لیکن او دی روح ڈسٹرب ہوئی. اس نیکی دی وجہ تو او دی روح ڈسٹرب ہوئی, اس ترس دی وجہ تو او دی روح ڈسٹرب ہوئی. بجائے یہ کہ وہ اس پر رحم کرتا, بجائے یہ کہ اسے بلیس کرتا, اس نے ایفرٹ کیا تھا. کچھ لوگ کہتے ہیں ہم ایفرٹ کرتے میں بلیس نہیں کرتا. میری نیکی کسے انہوں زبور شروع کر دینا چاہیے سے, تیری نیکی یہ کچھ ہو تو یسو میں نو. اور اس نے اسے غور سے دیکھا, اس نے کہا اس کے اندر تو غیب دانی کی روح ہے, اور یہ اس لیے اس نے اس کو ڈانٹا اور اس کے اندر سے روح نکل گئی. You see how they see it? Because they were praying. تو you must be in prayer. اس لیے روح جانتا ہے, اور روحیں آہیں بھر. اور میں موٹر بائک پر جا رہا تھا اور میں خدام کو کہہ رہا تھا روح القدس کیوں آہیں بھرتا ہے؟ اس کے پاس تو اختیار ہے, زور ہے. ہم اکثر گیت گاتے ہیں روح القدس کے ہتھوڑے سے مارتے ہیں, روح القدس کے ہاتھ بڑے اور مارے کوٹے دھنگا فساد کرے. We do like this. لیکن خداوند نے مجھے بتایا کہ دیکھو روح القدس اتنا طاقتور ہے, وہ دشمن کے آگے کبھی نہیں روئے گا. وہ باپ کے آگے سسکیاں بہا رہا ہے, آنکھوں سے آنسو بہا رہا ہے, ہمارے لیے شفایت کر رہا ہے. You say that. تو روح القدس انٹرسیسر ہے, ہمارے لیے شفایتی ہے. میں اور آپ اکیلے نہیں ہیں. کبھی کبھی ہم کہتے ہیں اسی اس لیے نہیں دعا کرتی, میں کلہ سا, میں ہن کلہ کی دعا کرا, اے اٹھ دے نہیں. آپ پھر بھی دعا کریں, آپ کے ساتھ ایک مددگار ہے جو روح القدس ہے. آپ خشک بھی دعا کر رہے ہیں, وہ آنسو بہا رہا ہے. آمین. وہ آپ کے لیے دعا کر رہا ہے, وہ آپ کے لیے شفایت کر رہا ہے. تو روح القدس انٹرسیڈنگ کر رہا ہے. سو ایک اور حوالہ پڑھیں, افسیو 6 باب اور اس کی 18 آیت. اور ہر وقت اور ہر طرح سے روح میں دعا اور So you say it, ہر وقت اور ہر طرح سے کس میں دعا کریں؟ روح میں. جسمانی دعا نہ کریں. We need prayer but we need spiritual prayer. روح کی دعا, روح میں دعا کریں. اور میں نے کہا بار بار دعا کریں. یہاں پہ لکھا ہے ہر وقت دعا کرو. دعا کا کوئی وقت نہیں ہے, وہ الگ بات ہے. بے فائدہ نام نہ لینا, اس کا مطلب اس کی کنڈیشن یہ ہے جن پہ اثر ہی نہیں ہوتا.
ऊपर से राम राम, नहीं पता? सुना है कि बगल में छुरी होती है और ऊपर से राम राम होता है, और पीछे वाले कहते थे राम राम सत्य है। डोंट बी डू लाइक दैट, डोंट बी डू लाइक दैट कि हम जो है वो बगल में छुरी रखे और ऊपर से क्या करते हैं। डोंट डू दैट। इस अंडरस्टैंडिंग के लिए कहा गया कि बेफायदा उसका नाम ना लेना, लेकिन दुआ के लिए कहा गया हर वक्त रूह में दुआ करते हैं, हर वक्त। और इस चैप्टर में आपको रूह के हथियार दिए गए, ये रूहानी जंग के लिए, और ये दुआइया लोगों के लिए हथियार है, लड़ाके लोगों के लिए नहीं। जब लड़ाके लोग दुआ करते, खुदा दा सिर पाड़ दे, ए मेरी जठानी नू सही दे कुट, एदा एक्सीडेंट हो जाए। हम किसी के लिए बद्दुआ नहीं करते, हम किसी के लिए बुरी दुआ नहीं करते। ए खुदा मेरा वीज़ा लगे, एदा पिज़्ज़ा भी ना लगे, खलोता ही रिलायंस, एदा टोकन गल जाए, एदे पैसे बचन। दिस नॉट आवर प्रेयर्स। हमारे जो हथियार हैं वो रूह के हथियार हैं। हमारी जो दुआएं हैं वो जिस्म के खिलाफ नहीं है। हम जो है वो इंसान को ज़हन में रखते हैं। एदी वजह तो, किदी वजह तो, मेरी वजह तो, किदी वजह तो, अगर मेरी वजह तो तुसी जिस्मानी हो। जो भी इंसान आपके खिलाफ आ रहा है उसे इस्तेमाल किया जा रहा है, उसके पीछे डीमंस हैं, उसके पीछे कौन है? ईवल स्पिरिट्स हैं, शैतान है। तो हमें किससे जंग करनी है? इब्लीस से। और ये उसको हथियार दी। और दाऊद की जो प्रेयर्स हैं वो भी जंगजू दुआ थी, उसके ज़बूरों में जंग है, वो स्पिरिचुअल वॉर कर रहा है। और यही प्रेयर वॉरियर्स का काम है कि वो जंग करके, लिखा है जो ज़बरदस्त है वो छीन लेता है। दिस इज़ द प्रेयर वी नीड टू डू। सो रूह की मदद से जब हम दुआ करेंगे तो फिर हम आबाद होंगे, सेटल डाउन होंगे हमारे मसले। अगर हम जिस्म से दुआ करते रहेंगे, अपनी ज़रूरतों के लिए चर्च में आके दुआ करते रहेंगे और रूह से नहीं पूछेंगे कि कैसे दुआ करें, नहीं होगा, नहीं होगा। मैं बहुत छोटा था, उस वक्त कोई 9वीं क्लास में था, और हम शोकर टाउन लाहौर में रहते थे। और उस वक्त भी हम जो है वो दोपहर को 3 बजे भी हमारी वालदा दुआ कराती थी, रात को 2:30 बजे भी। और इर्द गिर्द के लोगों को पता था कि ये दुआ करते हैं। बहुत सारे लोगों का पता होता है, बड़े लड़ाई करते हैं, बड़े मशहूर ने, एक नू मारोगे सारा खानदान आ जाएगा। इसमें मशहूर ना हो, बदरूमों को पता हो बड़े लड़ाके ने, एक नू मारे तो पूरा खानदान आ जाएगा, दुमावा नाल मार देंगे। तो हाउ नाउ वहाँ पर इर्द गिर्द एरिया में ये मालूम था कि ये दुआ करते हैं। तो मैं अभी स्कूल से आया था, टी शर्ट मैंने पहनी रेड कलर की, वाइट लाइंस थी, एंड आई वॉज जस्ट सिटिंग एट माई हाउस। तो दरवाज़ा खटखटाया और एक आंटी थी, उन्हें क्या हो ना, बुलाओ मुंडे नू ना, मेरी बहू जड़ी है बीमार है, तो दुआ कर। तो उस वक्त हैंडी कैम था, मैंने अपनी बहन को बोला चल चल हैंडी कैम उठाए, बड़ा शौक होता था, कोई गिरेगा दुआ करेंगे तो वाह वाह वाह, नए नए लोगों को बड़ा चाह होता है। मैंने कहा चल चल चले हम हैंडी कैम तो पकड़ ले, तो वीडियो बनाना, मैं दुआ करूँगा। उसने भी हैंडी कैम पकड़ लिया, उन्होंने कहा चल भाई चलिए। तो हम लोग उनके घर चले गए। जब गए वहाँ पे दुआ शुरू की तो मैंने कहा ऐसे कोई बीमार हो गई, उसमें बदरूहें थी। और जब और दुआ की और बदरूहों से पूछा तो कौन है, उसने बताया कि वो देवी हैं, और 7 की 7 देवियाँ हैं, हनुमान की जितनी बहनें हैं वो सारी उसमें थी। और ये तो बड़ा केस था। और अभी हम दुआई कर रहे थे, मुझे इतना तजर्बा नहीं था, वो हाथ उत किसी ने पकड़े नहीं थे। तो पंजाब में आपको पता है सेहन होता है, तो चूल्हे जो है वो मिट्टी के बनाए, उधर इतना बड़ा छुरा था, उसने वो पकड़ लिया ऐसे ऐसे ऐसे, और उसने अपने हस्बैंड के ऐसे किए तो अंगूठा काट दिया। एंड आई वॉज सो शॉक्ड। मैं खुद रास्ता ढूंढूं, भागना किधर है। अच्छा, वो सारे मेरी तरफ आए, मेरे पीछे छुपे और मैं उनके पीछे छुपूं कि भाई मैं अब क्या करूं, ये तो और मैं उन्हें कहूँ नहीं नहीं मुझे लग रहा है ये बदरू नहीं, ये पागल है। वो बोले नहीं नहीं ये बदरू ही है। उसका ससुर भी बोले तुसी दुआ करो, ए मैं तानू क्या है बदरू है। मैंने कहा नहीं नहीं, और खून बह रहा है। और मैंने फ़ौरन खुदावंद से पूछा, मैंने कहा खुदावंद हम मैं भी नहीं भाग सकता, ये मुझे पकड़ने हैं और मैं इनको पकड़ा हूँ, खुदावंद मैं क्या करूँ। खुदावंद ने कहा कि
کہ تو اسے باندھ. میں بہت سادہ تھا, مجھے بالکل معلوم نہیں تھا کہ دعا کیسے کرنی. میں نے تو ایسے چھیڑ دیا شیطان کو جا کے. اور جب خدا نے کہا نو بن اے ہتھاں نو بن جڑے اٹھتے پے نے, اور جیسے میں نے کہا میں تجھے یسوع کے نام سے باندھتا ہوں, اور میں نے جب اس کا چھرا دیکھا آدمی, میں کہا میں تیرے ہاتھوں کو بھی باندھتا ہوں اور تیرے ٹانگوں کو بھی, تو ہل نہیں سکتا, میں تجھے باندھ دیتا ہوں. اسی وقت رک جائیں یہیں پر. اسی وقت اس کے ہاتھ سے چھری گر گئی اور وہ نیچے گر گئی. And I said, praise the Lord, this is how we need to pray. تو پھر اس کے بعد وہ بدروئیں نکل گئیں, اور پھر میں نے اپنے بشپ کو جا کے بتایا. انہوں نے کہا او کملیا پہلے بنی دے پھر کڈی دے. تم نے بائبل میں پڑھا نہیں ہے کہ زبردست کو جا کے جب چوری کرنی ہو تو سب سے زیادہ جو طاقتور ہوتا ہے اس سے پہلے کیا کیا جاتا ہے؟ تو پھر ہاتھ پاؤں مارے جاتے ہیں. تو دشمن کھلا ہوا تھا تو پہلے شروع ہو گیا. I said, oh, مجھے پتہ نہیں تھا باندھنا تھا, لیکن خداوند نے وہاں پر فضل کیا. This is not easy, like we should do it. ہمیں روح القدس کی مدد کی ضرورت ہے. How we need to pray. And do you know, ایک ہسبینڈ وائف آئے اور میں بیٹھا ہوا تھا اپنے گھر پر. جب ہم نے چینل شروع کیا تو ہمارے پاس 2 ہی کمرے تھے. ایک کمرے میں ہم رہنا شروع ہو گئے, دوسرے پر ہم نے اسٹوڈیو بنا لیا, اور سامنے جو ہے صوفے کے 4 پہ ڈیڈی کو دے دیے تھے تو اسے سو جایا کرا. وی جسٹ مینیج اٹ. تو صبح میں جب یہ اٹھ جاتا تو میں ادھر آ کر بیٹھ جاتا, اور شام ہوئی وہاں پر ہسبینڈ وائف آئے تو ایک بہن نے مجھے بولا کہ مجھے جو ہے وہ رسولی ہے اور ڈاکٹر نے امیجیٹ آپریشن کا بولا ہے, میں بہت تکلیف میں ہوں اور ہمارے پاس پیسے بھی نہیں ہیں. اور آئی جسٹ پریئر اینڈ آئی سے گاڈ, اب میں اس کو کیا بولوں, پیسے تو میرے پاس بھی نہیں ہیں, وہ جتنے آتے ہیں ہم بھی دے دیتے ہیں. واٹ آئی شوڈ ڈو اٹ, میں کیا کروں؟ خدا نے کہا اینو کہہ جا رات سو جا, صبح اٹھیں گے رسولی نہیں ہوئے گی. اور منڈے کا دن تھا, میں نے کہا اب سو جائیں, صبح اٹھیں گے رسولی نہیں ہوگی, آپریشن نہیں کرانا, جائیں اب. وہ چلے گئے, اور منگل والے دن آ کے انہوں نے گواہی دی, ہم صبح اٹھے تو رسولی تھی نہیں. This is gone. But we need to ask کہ ہم کیا دعا کریں. اور آپ کو بتایا گیا کہ یسوع ساری رات دعا کرتا. کیا دعا کرتا؟ کہ میں کیا دعا کروں گا, میں کیا مانگوں گا تاکہ خدا کی مرضی جو ہے وہ پوری ہو. جب ہم مرضی کے خلاف دعا کرتے ہیں تو ابلیس چھرا پکڑ لیتا ہے, وہ جسم کو استعمال. یاد رکھیں بدروحوں کو جسم بہت اچھا لگتا ہے. انہیں ہمیں لگتا ہے بہتے سیب کھانے تو شیطان ہے, امیاں روٹیاں بہت کھانے, ہو سکتا ہے پیٹ چ کیڑے ہوں, ایسے کہنے ہیں بدروان ہے. یہ ہو بھی سکتا ہے, بدروہیں بھی کھاتی ہوں, لیکن بدروہیں کہاں کھائیں گی, ان کا تو میدا ہی نہیں, وہ تو اسپرٹ ہے. انہیں جسم پسند ہے. بدروہوں کی سب سے زیادہ پسند جو ہے وہ جسم ہے, کیونکہ وہ کچھ کر نہیں سکتی, وہ جسم کے ذریعے کرتی ہیں, اور جسم میں وہ داخل نہیں ہو سکتی کیونکہ آپ کو دروازہ دیا گیا, اور دروازے کی جو کنڈی ہے, اس کا جو لوک ہے وہ اندر کی طرف ہے, وہ آپ کے پاس. اور اس دروازے کا جو لوک ہے اس کا نام ہے ول, WILL, ول, مرضی. مرضی ہو تو کھولو. یہ سنیں کہ میں بھی کھٹکھٹاؤں تو مرضی ہو تو کھولنا. اگر اپنی مرضی سے کھولو گے میں اندر آؤں گا, اور شیطان بھی کھٹکھٹائے گا, بدروہیں بھی کھٹکھٹائیں گی. آپ کھولو گے تو وہ اندر آ جائیں گے. تو کئی لوگوں نے کھولنا کیا, پہلے کھولا ہوا ہے, چلو ہوا آتے آئے, ہوا کے ساتھ ہوائیاں آ جاتی ہیں. ہاں ہوائیاں آ جاتی ہیں, انہوں نے گرمی بڑی لگے ہے, کھول کے رکھو, دل گھبراتا ہے. انہیں دل کا دروازہ کھولا ہوا ہے کیونکہ دل گھبراتا ہے. تو ہوا کی بجائے ہوائیاں آ جاتی ہیں. اور کیا ہے, انسان کے پاس سب سے بڑا تالا اس کی مرضی ہے. بلیو کریں, ہماری مرضی کے بغیر, معاف کیجئے گا مجھے اس جملے کے لیے, لیکن اسے سمجھنے کی کوشش کیجئے گا, خدا بھی ہماری زندگی میں مداخلت نہیں کرنا چاہتا. وہ چاہے کر سکتا ہے, وہ چاہے تو ہمیں نجاتی یافتہ ہی پیدا کرے, وہ چاہے تو ہماری زبان ایسے کر دے کہ ہم صرف پرستش ہی کرتے رہیں, وہ چاہے تو ہمارا ذہن پیدائشی طور پہ ایسا بدل دے کہ ہم سے گناہ ہو ہی نہیں, لیکن اس نے ہمیں اپنی مرضی پر چھوڑا ہے. ہم خدا کو اپنی مرضی سے تسلیم کرتے ہیں, ہم اپنی مرضی سے بائبل پڑھتے ہیں, ہم اپنی مرضی سے دعا کرتے ہیں, اور مہینہ دل چاہے نہیں کرتے, 2 مہینے بعد پھر کریں, ہمیں پھر بھی وہ اپنی باہوں میں لے لیتا ہے. اس نے ہمیں اپنی مرضی پر چھوڑا ہے, اور وہ یہ نہیں چاہتا کہ وہ فورس کرے, زبردستی کروائے, پائپ مارے, آپ کو ڈنڈے مارے, گاؤ کی کرو دعا. خدا اس سے نفرت کرتا ہے. جب میں آپ کو بتاؤں, میں نیا خدمت میں آیا تھا, میں بھی ایسے ہی کرتا تھا. میں جو ہے ایک سیٹ اپ سے بڑا
बड़ा जो ना मुतासर था, क्योंकि हम ऐसे इलाके में रहे, ऐसे स्कूल में पढ़े, उस स्कूल का ताल्लुक जो है वो बड़े स्ट्रॉन्ग मजहब से था, और इसलिए मैंने भी दाढ़ी रखी हुई है। और मैं भी सोचता था कि जो बच्चे सीखते रहे उन्हें कुट कुट के सिखाओ, है ना, तो तू काट दो, इन्हें करना चाहिए, और छड़ियाँ मारने के, यू शुड डू इट, यू शुड डू इट। फिर रूहुल कुद्स ने कहा कि ये कोई खुदा के जलाल के लिए, दिस इज ऑल वेस्ट, खुदा का ये काम ही नहीं है, खुदा ऐसे काम नहीं करता। अगर खुदा करना चाहता तो वो यूं हाथ पकड़ लेता, मेरी तरफ आओ, मेरी तरफ आओ। उसने ऐसे करने के बजाय उसने हाथ छेद कर दिखाए, मैंने तेरे लिए मार खाई, दैट्स इट। उसने सिर्फ ये कहा, मैंने तेरे लिए कांटों का ताज पहना, दिल चाहते कबूल कर, ये तेरी मर्जी है, तेरी मर्जी है। अगर तू लूसीफर को बुलाना चाहता है या चाहती है, तेरी मर्जी है, तू सुबह उठ के दुआ करना चाहता है या नहीं करना चाहता, लेकिन जब भी तू मुझे पुकारेगा यीशु नाम से मैं तेरे लिए आ जाऊंगा। व्हाट अ ग्रेट फजल, क्या खुदा का अजीम फजल है। तो जितनी खुशी से तालियां आप बजा रहे हो ना, मेरा तो मतलब ये है, अब सुन तो लो, मेरा तो ख्याल ये है आप इस बात से खुश हैं कि दुआ करो या ना करो मर्जी तो साड़ी है, इससे खुश होकर तालियां बजा रहे हो, फिर किस खुशी में बजा रहे हो? इतना मेहरबान है, करे या ना करे सुनो। बट लिसन, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, मर्जी हमारे पास एक ताला है, और इब्लीस इसलिए हमारी मर्जी में मुदाखलत करता है। वो चाहता है कि हम उसकी मर्जी पर, उसका पूरा ध्यान और जोर ये, वो चाहता है कि हम गीत भी उसकी मर्जी से गाएं, सड़े सड़े गाएं। कलाम देखा कुछ पादरियों को, वो पुलपट पर आते सड़ी सड़ी बातें करते लगा लगा के, you see that? सड़ी सड़ी प्रस्तश, you see that? सड़ी सड़ी दुआएं, ये जिस्म की दुआएं हैं, जिस्म सड़ है लेकिन रूह नहीं, नॉट स्पिरिट, नॉट स्पिरिट। इसलिए कह रहे रूह में दुआ करो, रूह में दुआ करो। आप बिलीव करें, मेरे टीचर हैं बिशप नईम संबुल, मैंने एक चीज़ उनसे तजर्बा किया, मैं 10 साल बाद भी, मैं तो कॉल नहीं करता, मैं 10 साल बाद भी उन्हें मैसेज भेजूं मेरे लिए दुआ करना, मुझे ये प्रॉब्लम है, फ़ौरन वो दुआ करके भेजते हैं, चाहे वो खुद बिस्तर पे पड़े हों, सिक हों। ही इज़ वेरी ओल्ड, and he simply send me prayers. That's how we should be. हमारा खुदावंद भी ऐसे ही है, हमारे यीशु मसीह की ज़िंदगी भी ऐसे ही है। We need to be humble. We need to be humble. We need to be pray in spirit. जिस्म की जो नीयत है वो बुरी है, हमें रूह से दुआ करनी, जो रूह चाहता है, फिर वो दुआएं तस्लीम भी होंगी, सुनी भी जाएंगी। और याद रखें, कोई आपके सामने दीवार ऐसी नहीं है जो शैतान ने बनाई हो। अगर उसने कोई भी दीवार रुकावट बनाई है तो खुदावंद यीशु मसीह दरवाज़ा है, जिस भी दीवार के आगे खड़ा होगा वो आपको गुजरने के लिए दरवाज़ा बना देगा। इसे अंडरस्टैंड करें, इसे अंडरस्टैंड करें। अगर आपके मेरे अगे तो दरवाज़ा ही दोबारा नहीं, रुकावटें नहीं, तो यीशु मसीह कहता है दरवाज़ा मैं हूँ, राह मैं हूँ, वो हमारे लिए खुल जाता है। आमीन। अगर आप कहते दरवाजे बंद ने, ये क्या बात हुई? दरवाज़ा बने इसलिए कि वो खुले, आपकी दुआएं बंद दरवाज़ों को खोल देंगी। आमीन। सो दुआ करने का ताल्लुक रूह से है। एक दूसरे को कहें दुआ करने का ताल्लुक रूह से है। तो इसका कोई टाइम नहीं, क्रिश्चियन लाइफ में दुआ का कोई टाइम नहीं। कहो जब मर्जी दुआ, बर्तन धोते हो, सफर करते हो और वॉक करते हो, खाना खाने से पहले, खाना खाने के बाद। मैं कहता हूँ दुआ इतनी ज़्यादा हम कर सकते हैं। आपने पता नहीं वो ठाठा वाली बोतलें पी हैं, वो लाहौर में सोडा बनाते होते थे, पता नहीं है वो ठक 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 खुलते थे। कई लोगों को माइक दे दो, वो लंबी दुआएं शुरू। आपकी ज़िंदगी में इतनी दुआ होनी चाहिए कि आप बस माइक पकड़ें और ठक ठक जिंदगियों में धमाके शुरू हो जाए और वो बदल जाए। It is only by prayers. It is only by prayers.
It is only by prayers. So how many categories in ministry of prayer? Intercessor, prayer warrior. Intercessor, prayer warrior. Intercessor, prayer. You check yourself. आप इंटरसेसर हो या प्रेयर वॉरियर? आपका दुआया रूह कैसा है? आंसू बहते हैं या नहीं बहते? तरस आता है या नहीं आता? या कैसे आप दुआ करते हैं? आपको हवाले याद हैं जो दुआ करने हैं? गलीतियों 6 बाप और उसकी दूसरी आयत को पढ़िएगा. तुम एक दूसरे का भार उठाओ. एक दूसरे का क्या उठाओ? भार उठाओ. फिर यूं मसीह की शरीयत को पूरा करो. आमीन. इस भार उठाने का मतलब है एक दूसरे के लिए दुआ करो बोझ के साथ. अगर कोई आपके साथ दुआ की रिक्वेस्ट करे तो आपके कंधों पर उसका बोझ हो. अगर कोई आपको दुआ के लिए कहता है, फोन आता है, मैसेज आता है, कोई आपको कहता है मेरे लिए दुआ करना, और आपको फील नहीं होता कि मैंने उसके लिए दुआ करनी है, उसने मेरे दुआ के लिए कहा है, तो आप इन दोनों मिनिस्ट्री में से किसी में भी नहीं है. आप अपने लिए भी दुआ करने वाले नहीं हैं. आपके ऊपर बोझ होना चाहिए. लेकिन अगर कोई नेकी करना जानता हो और ना करे तो वो गुनाह करता है. सबसे बड़ी नेकी जो है वो दुआ है. सबसे बड़ी नेकी जो है वो दुआ है. अगर आप चंदा नहीं दे सकते, दुआ करो. कई लोगों के पास हदिया भी नहीं होता देने को, बट दे शुड प्रेयर. प्रेयर्स आर मच देन योर फाइनेंसेस और फंड्स. दुआएं जो है वो कीमती हैं. ये आसमान के दरीजों को खोल देती हैं. लेकिन ये नहीं है जेब में पैसे रख के है मैं दुआ करूंगा, फिर दुआ भी बेअसर होगा. ना मेरे पास क्या है, बोल ही नहीं रहे, मुझे लगता है कुछ टांग छटा. ना मेरे पास सोना है, लेकिन उठ और वो चलना शुरू हो गया. अगर उनके पास सोना चांदी होता तो वो दे देते, दुआ नहीं देते, क्योंकि वो मांग यही रहा था. लेकिन उन्होंने उसे शिफा दे दी. आमीन. वो चलना शुरू हो गया. सो दिस इज हाउ प्रेयर इफेक्ट्स. इसी तरह दुआ असर करती है. और याद रखें, दुआया लोगों को जबरदस्त होना चाहिए. सुनिए, खुदा ने हमें बनाया है जबरदस्त होने के लिए. जबरदस्त होने के लिए. इंसान की जो बॉडी है उसका फीचर जो है वो एक जंगजू की तरह है. लड़ने के लिए, ढूंढने के लिए, सुनने के लिए, पहुंचने के लिए, अपना हक लेने के लिए उसे जबरदस्त होना चाहिए. उसे क्या होना चाहिए? जबरदस्त. किस में जबरदस्त? दुआ में. एवरी सिंगल पर्सन दुआ में जबरदस्त होना चाहिए. एवरी सिंगल वन दुआ में जबरदस्त होना चाहिए. जबरदस्त. लिखा है कि औलाद ऐसे है जैसे जबरदस्त के हाथ में. इस जबरदस्त का मतलब ऐसा नहीं औलाद ऐसे है जैसे जबरदस्ती के हाथ में थी. इन्होंने जबरदस्ती औलाद नू मांझा ला दे. आज की औलाद जबरदस्ती वाली नहीं है. पहले थी दस्ती दस्ती जाते, दस्ती दस्ती आ. पहले के लोग थे, पहले की औलाद थी. 1900 की औलाद थी जो दस्ती दस्ती वाली थी. अब जो औलाद है वो जबरदस्त के हाथ में है. और वो जबरदस्त कौन है? जो दुआ गो है. इसका ताल्लुक किसी के पढ़े लिखे या ना पढ़े लिखे होने से नहीं है, जबरदस्त होने से है. जबरदस्त होने से है. औलाद ऐसे है जैसे जबरदस्त के. और खुदा आपको रूहानी तौर पे जबरदस्त बनाता है. वो आपको निजात का खोद देता है, वो आपको बख्तर देता है, वो आपको सुलह के जूते देता है, वो आपको पटका देता है, वो आपको कमर कस देता है, वो आपको तलवार देता है जो खुदा का कलाम है. वो आपको जबरदस्त बनाता है. खुदा चर्च को जबरदस्त देखता है. दुआ में जबरदस्त. ऐसा जबरदस्त चर्च कि जिसके दुआ करने से उसके पास्टर की बेड़ियां जेल की खुल गई हैं, बंद दरवाजे खुल गए हैं. उसकी दुआ इतनी जबरदस्त है कि कोई चर्च में दाखिल होता है या पास से गुजरता है तो वो उस चर्च का दोस्त बन जाता है, उसका दुश्मन भी दोस्त बन जाता है.
کیونکہ اس کی دعا جو ہے وہ کیا ہے؟ زبردست ہے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں. ہم نے یہ ونڈو بنانی تھی یہ والی, اور جب ہم دعا کرتے تو یہاں پہ بہت حبس ہو جاتا تھا, گرمی بہت تھی. اب تو ہم نے روف پر بھی کام کیا ہے. میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ ڈر کے یہ نہ اگلے سنڈے آؤ نا, گرمی بہت ہے. کئی لوگوں کو لگتی نہیں, بتا دو تو پھر ڈبل لگنا شروع ہو جاتے ہیں. تو پھر ہم نے بعد میں چھت پر بھی کام کرایا, یہ شیٹس بھی لگائیں, اور پھر بہتر ہوا. تو جب ہم نے یہ ونڈو بنائی تھی تو ہمارے نیبرز میں جو پٹھان بھائی تھا وہ کہنے لگا میں نہیں بنانے دوں گا. حالانکہ اس کی بلڈنگ بلند نہیں تھی, صرف ہوا کے لیے تھی. بٹ ہی واز سو مچ ان اینگر, وہ لڑائی کے در پر تھا. ہم نے کچھ نہیں کہا. کچھ اسٹوڈنٹس بیٹھے ہوئے تھے اور میں نے انہیں کہا لیٹس پریئر. ہم نے اس طرف ہاتھ کی اور دعا کی, اور شام کا وقت تھا, 7-8 بجے کا کلاسز ختم ہوئی اور میں اپنے گھر چلا گیا. 9-9:30 بجے کے پاس وہی آدمی جو بہت بول رہا تھا, گالی گلوچ کر رہا تھا, وہ ہمارے بالکل نچلے فلور کی سٹیئرز پر بیٹھا ہوا. اور میں آیا اور میں ایک دم ڈر گیا. میں ڈر بڑی جلدی جاتا ہوں. اور میں کہا یہ پھر لڑائی کے لیے آ گیا. میں نے ڈیڈی کو کہا ڈیڈی. انہوں نے کہا نہیں میں لڑن نہیں آیا, اے میرے ہاتھ جڑے نے, اور تسی ایک نہیں 2 کھڑکیاں بناؤ, میں نے کوئی مسئلہ نہیں. And I see that what works. کئی مرتبہ انسان دشمنی نہیں کرتا ہوتا, اس کے پیچھے ابلیس ہوتا ہے. جب ہم اسے ہی باندھ دیتے ہیں تو پھر انسان کا نرم دل جو ہے وہ بحال ہو جاتا ہے. You see it? That's why we need to pray in spirit. In spirit. In spirit. In spirit. So زبردست چھین لیتا ہے. ایک دوسرے کو کہیں زبردست چھین لیتا ہے. So کوئی بھی اگر بالکل کمزور ہے تو وہ ابلیس کا مقابلہ نہیں کر سکتا. آپ کو پتہ ہے, اس بات کو سمجھے گا, میری بات کو آپ نے سمجھنا ہے, یہ بڑی کام کی ہے. شیطان کمزور ہے. ایک دوسرے کو کہیں شیطان کمزور ہے. اچھا, کمزور طاقتور کو گرا سکتا ہے؟ گرا سکتا ہے؟ گرا سکتا ہے؟ نو. ہم سب طاقتور ہیں. آپ ایک دوسرے کو کہیں آپ طاقتور ہیں, اور شیطان کمزور ہے, وہ آپ کو گرا نہیں سکتا. کیوں نہیں گرا سکتا؟ کیونکہ میں طاقتور ہوں اور شیطان کمزور ہے. اسے بولے کمزور طاقتور کو نہیں گرا سکتا, طاقتور کمزور کو گرا سکتا ہے. سنیں, لیکن پھر بھی کچھ انسانوں کو شیطان کیوں گراتا ہے؟ کیونکہ کمزور, شیطان کو بہت اچھے سے پتہ ہے یہ طاقتور ہے اور میں کمزور ہوں, میں انہیں گرا نہیں سکتا. اس لیے پہلے وہ چلاکی کھیلتا ہے اور کمزور کرتا ہے. کس میں کمزور کرتا ہے؟ دعا میں, ایمان میں, امید میں, چرچ میں. ہم بدگوئیاں شروع ہو جاتے ہیں, ہم غصہ کرنے شروع ہو جاتے ہیں, ہم جسمانی ہو جاتے ہیں, ہماری نیت جسمانی ہو جاتی ہے, ہم اپنی فورس شروع کر دیتے ہیں. اور وہ یسوع کو کیا اکسا رہا تھا؟ وہ جانتا تھا کہ یسوع زور آور ہے, اور شیطان خود جانتا تھا کہ وہ کمزور ہے. وہ یسوع کو نہیں گرا سکتا تھا. Listen. آپ کوئی بھی تھکے نا کلام میں, میں تھک رہا ہوں, کوئی مجھے ایسا چہرہ نہ دکھائے. جب آپ ہائپر سٹار جاتے ہو تب تو نہیں تھکتے, گولڈ مارک میں نہیں تھکتے, شادیوں پہ نہیں تھکتے, قبر میں جا کے تو سونا ہی ہے, ادھر آرام کرنا. But listen this. شیطان کو معلوم تھا کہ وہ کمزور ہے اور یسوع مسیح طاقتور ہے. اب اس نے اس کو کمزور کرنا تھا گرانے سے پہلے. اور کیسے کر رہا ہے؟ مینوں لگ رہا ہے 40 دن تے ہو گئے نے, بھوک لگی ہوئے گی, اے وٹیاں نو کہہ کے اے پتھراں نو اے روٹی بن جائے. اگرچہ حقیقت میں یسوع کو بھوک لگی تھی, جسم تھا نا, وہ جسم رکھتا تھا, اسے بھوک لگی تھی. لیکن اس نے کیا کہا کہ میں نے تیرا کہنا نہیں ماننا, تو کہہ رہا ہے. اگر خدا اس سے کہتا نا ان پتھروں کو کیا روٹی بن جائے, تو وہ کہہ دیتا اور بن جاتی. لیکن اس نے کہا انسان صرف ہر اس بات سے جو خدا کے منہ سے
निकलते हैं। ये बहुत बड़ा मुकाशफा है। इंसान सिर्फ, हम जब कमजोर होते थे क्या कहते, की ले आओ। और अब साइंसदान सर्च कर रहे हैं, ये रोटी और बोटी सारी बीमारियों की जड़ी है। मैं ये नहीं कह रहा खाना बंद करें, बट खाएं लेस, क्योंकि इंसान सिर्फ, बल्कि हर उस बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है वो भी भूख खत्म करती है। फिर उसने उसको कहा कि तू तो बड़ा शाना वाले है, आ ऊपर जा और अपने आप को गिरा, चेक कर, फरिश्ते आते हैं, चेक कर, वो अपने परों पर तुझे उठा लेंगे। उसने कहा खुदावंद अपने खुदा की। कई मरतबा हम चेक करते हैं, है फायदा होएगा कि नहीं, उन्हों भी चेक कर, उन्हों भी चेक कर, उन्हों भी चेक कर, चेक में रहते हैं और किच करते रहते हैं। फिर उसने एक और उसे कहा कि मुझे क्या कर ले, सजदा कर ले। पता है जिसको हम सजदा करते हैं, ये सजदे की इतनी अहमियत है कि हम मुंह से कुछ भी ना बोलें। उसने ये नहीं कहा यीशु को कि मुझे तस्लीम कर, मैं तेरा बादशाह हूं, मैं तेरा मालिक हूं, कुछ नहीं। उन्हें कहा तू चुप करके मुझे क्या कर। और मैंने कई मरतबा लोगों को कहा अगर आपको दुआ करनी कुछ नहीं आती, कई कमियां रह गई हैं दुआ में, चुप करके सिर्फ खुदा के आगे माथा टेक दो, सारी कमियां पूरी हो जाएंगी। क्योंकि जब हम सजदा कर देते हैं खुदा को, तो इसका मतलब ये होता है कि अब मेरा सब कुछ तेरे इख्तियार में, तू मेरा मालिक है। इसलिए सदरक मिसक अब्दनजू को उन्होंने कहा तुम हमारे बुत को सजदा करो। उन्होंने कहा हम सजदा नहीं करेंगे, सजदा सिर्फ खुदा को करते हैं। सजदे वाली दुआएं बड़ी ताकतवर ने चर्च ने ख़त्म कर दी हैं। सजदे वाली भी दुआ किया करें, खुदा के आगे झुक गए। वो जो कभी दुआ नहीं भी मांगनी, पता नहीं भूल गए, सजदे में सारी पूरी हो जाती है। तो वो उसको बयान नहीं कर रहा करना क्या है, वो कह रहा तू मुझे क्या कर दे, फिर सारी चीज़ें तुझे मिल जाएंगी। उसने कहा सजदा के लायक सिर्फ कौन है। इसका मतलब शैतान सजदा मांगता है और यीशु मसीह बयान कर रहे हैं कि सिर्फ खुदा इस लायक है कि उसे सजदा किया जाए। क्या सजदा करते हैं, आपका माथा जमीन पर टिकता है, टेकते हैं खुदा के लिए? नहीं टेकते, इसलिए तो कमरों में दर्दें होती हैं। ये मैं ऐसे फिलॉसफी बयान कर रहा हूँ, लेकिन सजदा जरूरी है। अब अगर वो कोई भी एक बात यीशु मान जाता तो वो कमजोर हो जाता। शैतान की कोई बात भी मान जाता तो वो क्या हो जाता। इसलिए उसकी नीयत रूह की थी। शैतान आपको गिराने से पहले कमजोर करता है, अपनी बात मनवाता है, क्योंकि कमजोर को गिरा सकता है। वो आपको गिरा नहीं सकता क्योंकि खुदा ने आपको ताकतवर बनाया है। वो कहता है कमजोर भी कहे कि मैं जोरावर हूं। दुआ करने वाले लोग कमजोर होते नहीं, वो जोरावर होते हैं क्योंकि उनका जोर खुदा होता है। जस्ट लिसन इट। बट शैतान कमजोर करता है, गिराने से पहले क्या करता है, वो कमजोरों को गिराता है। अगर आप गिरे हुए हैं, अगर आप गिराए गए हैं, तो समझ जाइए आपको पहले कमजोर किया गया है। कमजोर गिरता है, इसलिए खुदा का कलाम आपको ताकतवर करता है कि आप जोरावर हों, फिर आप उससे छीन लेंगे, फिर उससे दुगना लेंगे, 7 गुना वापस लेंगे, क्योंकि अब वो आपको जोरावर करेगा। आमीन। सो याद रखें, अगर आप जोरावर होना चाहते हैं और चाहते हैं कि यीशु से मामूर हो जाए, तो एक तरीका बताया गया है सूरज डूबने से पहले का। क्या तरीका है? किसी को ये नुस्खा आता है? कलवंजी का कि जीरा? क्या है ये नुस्खा? क्या कर देना? हाँ, सूरज डूबने से पहले माफ कर देना। सूरज डूबने से पहले आज की खफ्तगी, आज की नाराजगी, आज के सूरज के डूबने से पहले, फिर आसमान के दरीजों से आपको कोई रोक नहीं सकेगा, आपके लिए खुल जाएंगे।
جب آپ خدا کی بات کو مانیں گے اس پر غالب آئیں گے. مکاشفہ 3:22 آیت, جلدی سے سنیے. مکاشفہ 3:22 آیت. جس کے کان ہوں وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا کون فرماتا ہے؟ ہے. روح کون سی دعا ہے؟ روح کس میں ہر وقت دعا کرو؟ روح میں کون فرما رہا ہے؟ روح. کس نے سننے؟ کان نے. تو کان کس کے ہے؟ جو دعا کرتا ہے. دعا کرنے والوں کے کان ہیں. جن کے جو دعا نہیں کرتے ان کا صرف منہ ہے. بڑ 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 ایوری ٹائم وہ صرف بولتے ہیں. دعا کرنے والوں کے کان ہیں. دعا کرنے والوں کے حالانکہ دعا کس سے کی جاتی ہے؟ منہ سے. دعا ہمارے کانوں کو بناتی ہے, ایسے کان کو جو روح کی سنتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جس کے کان ہو وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں کیا سے فرماتا ہے. تے جدے کان نہیں او دا منہ ہے آ کے پھر واپس پھر تے 35 سالاں تو یہی کردا پیا, سنیا ہی نہیں روح کی کہتا ہے. انہیں صرف پڑھے ہیں. اس کے لیے اس نے کہا جس کے کان ہو وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے. سو جو روح میں دعا کرتا ہے وہ یہ نہیں کہہ سکتا مجھے دعا کرنی نہیں آتی, مجھے یہ نہیں پتا روح کیا کہہ رہا ہے, مجھے یہ نہیں پتا خدا کی مرضی کیا ہے. اس کے کان ہیں. دعا ہمارے روحانی کان کو کھولے گی, روحانی آنکھوں کو کھولے گی. اس نے کہا کہ میں باہر جا رہا ہوں اور ہم کم ہیں اور باہر والے زیادہ ہیں. اس نے اس کے لیے کیا کی؟ کیا کی؟ کیا کی؟ کیا کی؟ اور کیا کھل گئی؟ اور اب اس کو اپنے ساتھ زیادہ لگ رہے ہیں اور دشمن کم لگ رہے ہیں. جب ہم دعا نہیں کرتے پھر بنگالی بابا زیادہ بھاری لگتا ہے, پھر دیویاں زیادہ بھاری لگتی ہیں, پھر جڑے سگنل تے کھلوتے نے انہاں دا زیادہ ڈر لگتا ہے, پھر دشولے شاہی دیاں چوئیاں دا زیادہ ڈر لگتا ہے, پھر بددواواں دا زیادہ ڈر لگتا ہے, پھر فٹے منہ دا زیادہ ڈر لگتا ہے, پھر کالی بلی ننگ جے زیادہ ڈر لگتا ہے, شیشہ ٹوٹ جائے زیادہ ڈر لگتا ہے. ہم ہر وقت ڈر سے رہتے ہیں, لیکن جب دعا کرتے ہیں تو ہمیں اس بلی سے بھی آگے نظر آتا ہے اس کو بنانے والا کون ہے. پھر ہمیں ان پیر بابوں, ان عاملوں سے بھی زیادہ جو عالم بنے ہوئے ہیں, جو عامل بنے ہوئے ہیں, جو کہتے ہیں جھٹ منگنی بھٹ ویا ہوگا, جو کہتے ہیں ہمارے علم کا, ہمارے جادو کا, بوٹا مسیح کہتے ہیں اس کا کوئی توڑ نہیں ہے. ایک دانش مسیح بھی ہے جو جادوگر ہے, وہ کہتے ہیں میرے بھی جوڑ کا کوئی توڑ نہیں ہے. اس کو بتائیں ایک سلطان مسیح بھی ہے جو کہتا ہے تیرے ہر جوڑ کا توڑ ہے اور وہ یسوع مسیح ہے. آمین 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 آمین. اور دشمن سرل للکارتا ہے. ہم نے دیکھا ہے جب بدروہیں آتی ہیں تو وہ پڑتھو ڈال دیتی ہیں. بدروہیں جب آتی ہیں ہاں لا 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 ادھر ادھر ہاتھ ہتھ مارن گیا. انہوں نے لگتا ہے پریشر پائیے. جو پولیس والے آندے نے نا موبائل لے کے تڑ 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 اترن گے, این لگے گا جی دہشت گرد نو پھڑنا ہے. حالانکہ زیادہ رشوت پھڑن نہیں آندے نے. تڑ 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 پھڑ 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 اینج پھڑ کے تو تھانے لے جا کے اینج چھاڑ دیں. یس آئی سی اٹ. اب یہ کون سی پولیس کرتی ہے یہ نہیں میں نے بتایا. وہ ایک شاعر تھا تو اس نے کہا کہ میں نے ایک شعر لکھا, میں نے کہا کہ جو سرکار ہے وہ چور ہے. پولیس نے آ کے اسے پکڑ لیا تو اس نے کہا تھانے دار صاحب میں نے یہ تو نہیں کہا کہ آپ کی سرکار چور ہے. انہوں نے کہا بہ جا مینوں پتا ہے کیڑی سرکار چور ہے, مجھے پتا تو نہیں کسی, میں نے نہیں کہا کون سی پولیس چور ہے. I didn't. I said sometimes police do like this. اب کون سی پولیس ہے وہ تو ہر ملک میں ہوتی ہے. We don't know. You understand it? تو پولیس جو ہے وہ ایک دم ایسی کوشش کرتا ہے
कि डराए, खौफ में डाले, लेकिन आप उसे कहें बह जा, हमारा खुदा एक ही खुदा है। मैं आपको बताऊं, एक ही खुदा है और वो हमारी तरफ है, दूसरा कोई और खुदा नहीं है, बाकी सब कमजोर हैं, हमारा खुदा जोरावर है और उसका नाम यहोवा है। हमारे खुदा का नाम यहोवा है, हमारे खुदा का नाम यहोवा है। आमीन। एक खातून थी, वो कहती सी मैं ढाइयां ऐसा चलानी है 2.5 मिनट च बंदा मारदा है। ਇਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਵੀ 2.5 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਤੇ 2.5 ਸਾਲਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿੰਨੇ 2.5 ਸਾਲ ਹੋ गए ने, लेकिन कुछ नहीं हुआ। दुआ करने वालों का कोई मतबादल नहीं है, ना पैसा मतबादल है। वो दौलतमंद आया था ना, वो कह रहा था मैंने नहीं अंदर आना, जिसको कोड लग गया था, क्या नाम था उसका? अच्छा, हमारे लोगों ने नुमान भी नाम रखा हुआ है। और तो वो आया, वो कहने लगा इसको बोलो बाहर आए। मैं आया, ए ना आया बाहर नहीं, अंदर पे ये ईगो है। उन्होंने कहा तू अंदर आ, और वो नहीं आया। फिर उसने कहा ठीक है, इसको ये बता देना कि अगर ये 7 बार गोते लेगा पानी में तो इसका कोड क्या हो जाएगा। अच्छा, उसने कहना तो नहीं माना। फिर रस्ते रस्ते से क्या, चलो आजमाई ला, और जैसे उसने गोते लिए उसका कोड जाता रहा। आमीन, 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 आमीन। So prayers people are not easy, उनका कोई मतबादल, दुआ का बेटा कोई मतबादल नहीं। एक दूजे ਨੂੰ ਕੋ ਦੁਆ ਦਾ ਕੋਈ मतबादल नहीं। मतबादल ਦਾ मतलब है ਇਹਦੇ ਬਦਲੇ ਚ ਤੂੰ ਕਹੇ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਪਰਫਿਊਮ ਲੈ ਦਿਓ, ਦੁਆ ਨਹੀਂ, तो बेटा परफ्यूम वो काम नहीं करेगा जरा दुआ करेगा। तो तुसी को अच्छा दुआ नहीं, वेंटिलेटर ते लग जाना, लेकिन दुआ नहीं। ते दुआ ते वेंटिलेटर च फर्क है। तुसी को मैनू मनसूई ऑक्सीजन लवा दो, लेकिन दुआ नहीं, तो दुआ ते ऑक्सीजन च फर्क है। तो कहे नहीं नहीं ए पैसे। अच्छा, मैंने लोगों को देखा है, आपने सबसे ज़्यादा बड़ा कौन है, आपसे बड़ा कौन है, लोग कहेंगे खुदा, खुदा सबसे। और मैं कहता हूँ सबसे महंगी तरीन हमारी जो इन्वेस्टमेंट है वो हमारे खुदा पे होनी चाहिए। और मैं लोगों को देखता हूँ, महंगे जूते, महंगे कपड़े, यहाँ तक कि जो सालगिरह होती है उन पे बच्चों को जो साइकिलें गिफ्ट करते हैं वो भी महंगी होती है। आप ये ना, आप मुझे अब सालगिरहों पे बुलाओ ना, I'm just telling you about your God. वो जो वो पहनते हैं शेरवानी, वो महंगी होती है, कुल्ला वो महंगा होता है, जूते हॉल महंगा होता है, सब चीज़ें। अच्छा, ये बातें मैं मनफी नहीं कर रहा, लेकिन आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ। बुरा लगे तो भी सुनना पड़ेगा। मुझे किसी ने ना बुलाया दूर, और मैं कोई जॉब नहीं करता, दिस इज जस्ट बाय फेथ, जस्ट बाय फेथ। और आप बिलीव नहीं करेंगे, आज तक हमारे घर पर कभी तेल भी खाने का ख़त्म नहीं हुआ। आई नेवर। जब हमारा टेलीविज़न था तो हमने हज़ारों रुपए देने होते थे, खाली जो डेल्टा केबल है वो 1,20,000 लेता था। फिर और हेडन्स पे जब कोई 80,000, कोई 25,000, कोई 35,000। सेटेलाइट की फ़ीस बहुत महंगी थी, स्टाफ की फ़ीस थी, और बहुत महंगा। और मैं पैसे दे के सो जाता था, और ज़ीरो। और जब सुबह उठना तो मैं अभी दरवाज़े खोलता था 8-9 बजे, तो डैडी ने कहना फ़लाँ बंदा ऐसे लिफाफा दे गया। और देखना तो पहले जिसको 11 बजे के टाइम दिया हुआ था ना कि तुझे उस लिफाफे में उतने ही होते थे। And I was just shocked. खुदावंद अपने कामों और अपने मंसूबों के लिए मुहैया करता है, मुहैया करता है। And I was shocked. एक भाई जो है वो बड़ी बाहर से आया, और आपको पता है पिछले दिनों में मेरी तबीयत भी सेट नहीं थी, बट he said you come. हमने शुक्र गुजारे कि you come. I said okay, you know we spend travel, सब गए वहाँ पर। उसने बहुत बड़ी शुक्रगुजारी कराई, बहुत सारे खाने, बहुत सारे लोग, सारी दुआ करके शानी भाई मुझे जब हदिया दिया, आई कम एट माई होम एंड आई से आई एम जस्ट टेलिंग यू इट्स जस्ट 1,000 रुपीज।
And I accept it. مجھے اس سے کوئی مسئلہ نہیں. But I understand it. کہ میرے خدا کا اس کے سامنے قد کیا ہے. وہ کیا سمجھتا ہے کہ میرا خدا کون ہے. جب آپ کسی سے اب آپ کو میری بات بری لگ رہی ہوگی, لیکن جب آپ اپنی بیوی سے, جب وہ آپ کی بیوی نہیں بنی تھی, جب آپ اسے چھیڑتے تھے, ویلنٹائن ڈے مناتے تھے, اس کے عاشق تھے, کیا کرتے تھے؟ کتنا انویسٹ کرتے تھے؟ کیا کرنا چاہتے تھے؟ آپ اپنے بیٹے بیٹی کے لیے کیا کرنا چاہتے ہیں؟ جان دینا چاہتے ہیں. اور وہ خدا جو ان زندگیوں کو سانسیں دیتا ہے, حالات دیتا ہے, ہم اس کے لیے غربت کا مظاہرہ کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں خداوند تالیاں تیرے لئے. کتنی بار, جتنی بار میں کوئی بات بولتا ہوں فری ہے. وہ ایک فادر تھا, اس کی ڈیتھ ہو گئی, انور فضل کی عبادت میں آ کے گاتا تھا, کہتا تھا ہاللیلویا ہاللیلویا کہیے, ساڑھے کیڑے لاکھ دینے روپیے. تو کلیسیا کہندی سی ہاللیلویا. پھر انہوں نے کہا تالیاں بجاندے رہیے, ساڑھے نہیں لاکھ دے روپیے. تو جتھے لگن روپیے, نہ بھیا عبادت ختم انکار کر چلیے. We don't invest. We don't invest. یہ بات میں نے کسی کو ہرٹ کرنے کے لیے نہیں کہی. I'm very sorry. But I want to tell you for the learning. کہ ہم اپنے خدا کی ویلیو کیا رہے. پھر ہم جب شیطان کے سامنے آئیں گے تو پھر اس سے چپیڑے ہی کھا کے واپس آئیں گے. اس کو پتا ہوگا مینو تیری کرتوت دا پتہ ہے. اور جب یسوع آتا ہے تو وہ کیوں پیچھے ہٹ جاتا ہے؟ کیونکہ اسے یسوع کا پتہ ہے کہ یہ اپنی جان دے گیا ہے لیکن خدا کی مرضی کو پورا کیا. It's different. Yes, it's learning. So this is how ہماری دعائیں جو ہے افیکٹ ہوتی ہیں جب ہم اپنی زندگی کو اثر انداز طریقے سے گزارتے. تو صرف کتابیں نہ پڑھتے رہیں, کتابیں نہ پڑھتے رہیں کہ یہ پڑھیں گے علم ملے گا. کبھی کبھی ہمیں اپنے آپ کو بھی پڑھنے کی ضرورت ہوتی ہے. گلاطیوں 3 باب اور اس کی 5 سے 9 آیت, آخری لائنوں پر ہیں ہم. بس اپنے ان اعضاء کو مردہ کرو. اپنے اعضاء کو کیا کر دو؟ مردہ کرو. ہاں جو زمین پر ہیں, ہاں یعنی حرام کاری اور ناپاکی اور شہوت اور بری خواہش اور لالچ کو جو بت پرستی کے برابر ہے. ڈو یو سی دیٹ؟ یہ اعضاؤں کے ذریعے ہوتے ہیں, انسانی جسم کے ذریعے ہوتا ہے. وہ کہہ رہے ہیں ان کو کیا کرو؟ مردہ کرو. اس کے لیے دعا کرو کہ خداوند یہ وہ بدن کا حصہ ہے جو مجھے کمزور کرتا, اور اس میں مضبوط نہیں, میں روح میں مضبوط ہوتا ہوں. پھر آپ کی دعا زبردست ہوگی. تو تسی جسم بھی زبردست منگو, شہوت پرستی بھی زبردست کرو, لالچ بھی زبردست کرو, جھوٹ بھی زبردست بولو, تو دعا چ بھی زبردستی کرو. That's bad. اس نے کہا ایک جگہ پہ مردہ ہونا پڑے گا. اب مجھ میں نہیں بلکہ مسیح یسوع زندہ ہے. تو دعاواں ایویں ہی نے تدی تے اسی خود نہیں کر دے, دوجیاں تو دعاواں کرانا بہت آسان سمجھنے ہیں کیونکہ سانو پتہ ہے دلی وڈیاں قربانیاں نے, انہوں نے تو دتیاں, اسی نہیں دے سکتے. گلاطیوں 5 باب اور 19 آیت. یہ جسم ہے جس کی چاہت سنے, جسم کی چاہت سنے. اب جسم کے کام تو ظاہر ہیں, یعنی حرام کاری, ناپاکی, شہوت پرستی, بت پرستی, جادوگری, عداوتیں, جھگڑا, حسد, غصہ, تفرقے, جدائیاں, بدعتیں. یہ کس کے کام ہیں؟ تس دس دے نہیں پہ, اسے چھپائیں نہیں. کبھی کبھی ہم گناہ کے اوپر کپڑے دیتے ہیں, نیلے رنگ دا, پیلے رنگ دا, لال, اسے چھپاتے ہیں. لکیا رہ, باہر نہ نہیں, اینو کڈو. اے دھوپ ہے, رتک روشن دھوپ نو چھپا دیندا سی. دھوپ اے تہاڈا گناہ دھوپ ہے, اینو چھپاندے, اینو کڈو باہر. اس کو نکالیں, بھائی اسے ننگا کریں, اقرار کریں, خدا کے سامنے لائیں. اگلے یہی منگل پر ہم یہ سیکھیں گے. چھپائیں نہیں خدا سے. جو خدا سے چھپاتے ہیں خداوند ان کے ساتھ بات نہیں کرنا چاہتا. جو وہ تو جانتا ہے. اس نے آدم اور حوا کو کیا کہا تھا؟ باہر آ, اور وہ چھپا رہے تھے. دیٹ از سن. یہ احساس گناہ اور احساس جرم ہے.
हमें एहसास है ये गलत है और हम उससे छुपा रहे हैं। उनको खुदावंद है, मैं नहीं छुपा रहा, इट्स ओपन। गलतियों 6 बाब और उसकी 8वीं आयत। जो कोई अपने जिस्म के लिए बोता है वो जिस्म से हलाकत की फसल काटेगा, और जो रूह के लिए बोता है वो रूह से हमेशा की जिंदगी की फसल काटेगा। आमीन। सो किससे काटेगा? रूह से। इसलिए हमें दुआ कौन सी करनी चाहिए? स्पिरिट प्रेयर। आमीन। और वी नीड टू नो कि हमें क्या दुआ करनी है। हम अपनी आंखों को बंद करें, एक लम्हा के लिए अपनी जगहों पे खड़े होंगे। Praise the Lord. You are watching CTN Television of Pakistan. Catch the Nations.